بسم اللہ الرحمن الرحیم خطیب ارسلان حان حقانی اور آپ دیکھ رہے ہیں حق کی آواز ٹو الحمدللہ الحمدللہ وکفا وسلام <سلام> في من الصفا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يَنْتَظِرَ لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه قبل قدر احترام من يقرب فيك ایک مختصر آیات مبارکہ کی تلاوت تھی اس آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی تمام انسانوں کو ارشاد فرماتے ہیں اور یہ یا دہانی بھی کراتے ہیں کہ در حقیقت جتنے بھی لوگ دنیا میں پیدا ہوئے ہیں تو ان سب نے ایک مرتبہ دوبارہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف لوٹ کر واپس جانا ہے اور ارشاد فرمایا من یوتھ یرجو لکھا ربی ہی جو آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں نے اپنے پروردگار کے سامنے حاضر ہونا ہے میں نے اپنے پروردگار کے سامنے حاضر ہونا ہے یا مرضی سے یا مجھے کوئی پیش کرائے گا لیکن جانا ہے یہ نہیں ہے کہ کوئی چھپ بھی سکتا ہے ایسا نہیں ہے ہر وہ شخص ہر وہ انسان جس کو دنیا میں اللہ نے بھیجا ہے اس کو واپس اپنے پاس بلائے گا اور حدیث مبارک میں آتا ہے کہ نام لیا جائے گا فلان ابن فلان کو پیش کیا جائے گا. ہر آدمی کو انفرادی طور پر پیش کیا جائے گا اور ہر آدمی سے اپنے دیے ہوئے زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا جتنا ٹینیور آپ نے گزارا ہے اس زندگی اور ٹینیور کے بارے میں آپ سے سوال جواب کیا جائے گا یہ ہر انسان کے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے یہ ایمان کا حصہ ہے اور جو نہیں سمجھتا ہے تو پھر یہ اس کی اپنی بدقسمتی ہے کہ وہ اس کے باوجود کہ اس نے پیش ہونا ہے لیکن اس کو اس بات پر یقین نہیں ہے یہ اپنا ہی نقصان کرے گا اس وجہ سے آج ہم آپ کے سامنے اختصار کے ساتھ یہ بات رکھیں گے کہ جب ہم نے پیش ہونا ہے ہم نے اللہ سے ملنا ہے تو اس ملاقات کے لیے یہ دنیا کی زندگی اس پر عمل درآمد کیا جائے گا اور اس زندگی کا ایک خلاصہ ہے ساٹھ ستر اسی سو سات زندگی کے بعد قرآن حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ جس کا خاتمہ بنی ایمان ہو جائے وہ آدمی کامیاب ہوا اور جس آدمی کا خاتمہ بحیر ایمان کے ہو جائے وہ آدمی ہمیشہ کے لینا کام ہوا اور ڈپینڈ کس چیز پہ ہے اختتامی لمحات پر ہے کہ جب آپ اس دنیا کو آباد کہنے والے ہو اس وقت دیکھا جائے گا کہ آپ کے زبان اور آپ کے دل پر کیا گزر رہا ہے اسی پر نتیجہ مرتب کیا جائے گا اور یہ ہمارے اور آپ کے سامنے ہے شیطان نے ہزاروں سال اللہ کی عبادت کی تھی لیکن اختتام کس چیز پر ہوا اللہ تعالیٰ کا ملعون قرار دیا گیا اور قیامت تک ملعون ہے اور ہمیشہ کے لیے ناکام ہوا کیونکہ اس نے ہزاروں سال عبادت کے بعد اللہ کے ایک دیے ہوئے حکم سے انکار کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ملعون قرار دے دی دیا اور اس کو اپنے انعامات سے نکھار دیا اسی وجہ سے یہ دانا فرماتے ہیں کہ انجام اچھا تو سب اچھا اگر انجام برا تو سب برا یعنی جس کا انجام آخری لمحات یہ کلمہ شہادت سے یہ دنیا سے رخصت ہوا تو سمجھ لے کہ سب اچھا ہوا اور اگر خدا پاستا آخری لمحات کچھ اور زبان سے نکلے تو سب برا ہو گیا اللہ ہمیں برے انجام سے بچائے اللہ ہمیں سب کو اچھا انجام نصیب فرما دے لیکن اس اچھے انجام حاصل کرنے کے لیے قرآن عظیم اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کچھ ایسے احکامات بیان کیے ہیں جس پر عمل کر کے ہم اپنے انجام کو اور حسن فاطمہ کو حاصل کر سکتے ہیں انچا اچھا انجام بھی حاصل کر سکتے ہیں اور ہمارا خاتمہ بھی بہتر سے بہترین ہو سکتا ہے وہ اعمال کون کون سے ہیں کوشش کریں گے دس آماد علماء ہمارے نے قرآن و حدیث کی روشنی میں لکھے ہیں کہ یہ دس آماد انسان دنیا میں اپنے زندگی میں اختیار کریں گے تو انشاءاللہ انشاءاللہ یقین ہے کہ اس آدمی کا خاتمہ بھی ایمان ہوگا ابھی ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا خاتمہ چاہتا ہے. ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ مارا میرا انجام اچھا ہو خاتمہ یہ اچھا ہو اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور پریس کرے بلاکن کو